दोस्तों आज तकरीबन हर मसीह बहन भाई खुदावंद यसु मसीह की दूसरी आमद सानी के बारे में, उनकी सेकंड कमिंग के बारे में ज़रूर से जानना चाहता है कि खुदावंद यसु मसीह दोबारा वापस कब आएंगे, उनके आने से पहले कौन से इवेंट्स होंगे और उनके आने के बाद क्या होगा। और खुदावंद यसु मसीह की दूसरी आमद सानी के बारे में बाइबल मुक़द्दस हमें क्या बताती है, खुदावंद यसु मसीह इसके बारे में ख़ुद क्या कहते हैं और खुदावंद यसु मसीह के शागिर्द और अंबिया और आसमान के फरिश्ते इसके बारे में क्या कहते हैं। आज की वीडियो में हम इन सारी बातों को जानेंगे। ये वीडियो शायद थोड़ी लंबी हो, लेकिन अगर आप खुदावंद यसु मसीह की सेकंड कमिंग के बारे में सीखना और जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को ज़रूर पूरा देखें। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें, ताकि खुदावंद का ये पाक कलाम बहुत से लोगों तक पहुँचे और बहुत सी ज़िंदगियाँ इस आखिरत के वक्त में खुदावंद यसु मसीह पर ईमान लाएं और उसको कबूल करें। आइए सबसे पहले हम खुदावंद यसु मसीह की अपनी गवाही देखते हैं कि खुदावंद यसु मसीह अपनी दूसरी आमद सानी के बारे में ख़ुद क्या बताते हैं। और हम मत्ती की अंजील उसका 16वां बाब और उसकी 17वीं आयत को पढ़ेंगे। और यहाँ पर लिखा है, क्योंकि इब्ने आदम अपने बाप के जलाल में अपने फरिश्तों के साथ आएगा, उस वक्त हर एक को उसके कामों के मुताबिक बदला देगा। और दोस्तों, जब मत्ती की अंजील उसका 16वां बाब और उसकी 16वीं आयत में पतरस रसूल ने खुदावंद यसु मसीह के बारे में बताया कि तू जिंदा खुदा का बेटा है, तो खुदावंद यसु मसीह ने उसी वक्त उसके ऊपर 3 मुकाशफात यानी रेवलेशन ज़ाहिर किए। नंबर 1 कि मैं अपनी कलीसिया बनाऊंगा, जिसके बारे में 18वीं आयत में लिखा है। और दूसरी बात कि उसे ज़रूर है कि यरूशलेम को जाए और बुज़ुर्गों और सरदार काहिनों और फ़कीयों की तरफ से बहुत दुख उठाए और कत्ल किया जाए और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे। और दोस्तों, ये सारी इन्फॉर्मेशन खुदावंद यसु मसीह के शागिर्दों के लिए बिल्कुल नई थी और इससे पहले उन्हें कलीसिया का बिल्कुल भी नहीं पता था कि कलीसिया क्या चीज़ है और किस तरह बनेगी और शागिर्दों का काम इस कलीसिया में क्या होगा और ये कितनी देर में बनकर तैयार होगी। और इसी तरह दूसरे मुकाशफे के बारे में भी उन्हें कुछ इल्म नहीं था कि खुदावंद यसु मसीह यरूशलेम को जाएं। और वो अक्सर साल में 3 दफ़ा शरीयत के मुताबिक यरूशलेम को जाया करते थे, जैसा कि खरूज की किताब उसका 23वां बाब उसकी 14वीं आयत से 17वीं आयत में लिखा है। और फिर उसका 34वां बाब और उसकी 23वीं आयत में लिखा है कि तू साल भर में 3 बार मेरे लिए ईद मनाना, ईद फ़तीर को मनाना, पहला फल लाना और जमा करने के बाद ईद मनाना। और साल में 3 मरतबा तुम्हारे यहाँ के सब मर्द खुदावंद खुदा के आगे हाजिर हुआ करें, तो यरूशलेम में उन्हें दुख दिया जाएगा और कत्ल किया जाएगा और वो तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठेंगे। और खुदावंद यसु मसीह इस बात को बाद में भी अक्सर दोहराते रहे कि उनके साथ यरूशलेम में क्या सलूक होगा, जिसके बारे में मत्ती की अंजील उसका 17वां बाब उसकी 12वीं आयत, फिर उसका 22वां बाब उसकी 23वीं आयत, फिर मत्ती की अंजील उसका 20वां बाब उसकी 18वीं आयत, और फिर 26वां बाब और दूसरी आयत, और फिर लूका की अंजील उसका 24वां बाब और उसकी 7वीं आयत। दोस्तों, आप इन वर्सेस को अपने तौर पर भी ज़रूर पढ़िएगा। और तीसरा मुकाशफा जो मत्ती की अंजील उसके 16वें बाब में खुदावंद यसु मसीह ने खुद बताया कि वो अपने फरिश्तों के साथ फिर आएगा। और इस मुकाशफे में ना सिर्फ दोबारा आने की इतला है, बल्कि अदालत का भी जिक्र है कि वो उस वक्त हर एक को उसके कामों के मुताबिक बदला देगा। और यही बात उन्होंने मत्ती की अंजील उसके 24वें बाब में भी ज़्यादा तफसील से बताई। और उस वक्त इब्ने आदम का निशान आसमान पर दिखाई देगा और उस वक्त ज़मीन की सब कौमें छाती पीटेंगी और इब्ने आदम को बड़ी कुदरत और जलाल के साथ आसमान के बादलों पर आते देखेंगी। और वो नरसिंगे की आवाज़ के साथ अपने फरिश्तों को भेजेगा और वो उसके बरगज़ीदों को चारों तरफ से आसमान के इस किनारे से उस किनारे तक जमा करेंगे, जिसके बारे में मत्ती की अंजील उसका 24वां बाब उसकी 29वीं आयत से लेके 31वीं आयत तक लिखा है। इसके बाद कुछ ही दिनों के बाद खुदावंद यसु मसीह ने फिर अपनी दूसरी आमद सानी के बारे में बताया कि जब इब्ने आदम अपने जलाल में आएगा और सब फरिश्तों के साथ आएगा, तब वो अपने जलाल के तख्त पर बैठेगा, जिसके बारे में मत्ती की अंजील उसका 25वां बाब और उसकी 31वीं आयत में लिखा है। और इसके बाद मत्ती की अंजील उसके 26वें बाब में उन्होंने सरदार काहिन के सामने एलानिया कहा कि इसके बाद तुम इब्ने आदम को कादर मुतलिक की दहनी तरफ बैठे
اور آسمان کے فرشتوں پر آتے دیکھو گے، جس کے بارے میں لوکا کی انجیل اس کا 12واں باب اور اس کی 40ویں آیت میں لکھا ہے۔ اور خداوند یسوع مسیح نے نہ صرف اپنے آنے کی اطلاع دی بلکہ ہمیں تیار رہنے کے لیے بھی کہا کہ تم بھی تیار رہو، کیونکہ جس گھڑی تم کو گمان بھی نہ ہوگا ابن آدم آ جائے گا۔ اور پھر جی اٹھنے کے تقریباً 6 برس کے بعد یوحنا رسول کو مکاشفہ کی کتاب دی تو انہوں نے فلاڈیفیا کی کلیسیا کو لکھوایا کہ میں جلد آنے والا ہوں، اور تھواتیرا کی کلیسیا کو لکھوایا کہ البتہ جو تمہارے پاس ہے میرے آنے تک اس کو تھامے رہو۔ اور مکاشفہ کی کتاب اس کا 3 باب اور اس کی 11ویں آیت اور اس کا 2 باب اور اس کی 25ویں آیت، اور اسی طرح پرگمن کی کلیسیا کو بھی لکھوایا گیا، پس توبہ کر، نہیں تو میں تیرے پاس آ کر جلد اپنے منہ کی تلوار کے ساتھ لڑوں گا، جس کے بارے میں مکاشفہ کی کتاب اس کا 2 باب اور اس کی 16ویں آیت میں لکھا ہے۔ اور ان تینوں آیات میں خداوند یسوع مسیح نے 3 کلیسیاؤں کو اپنے آنے بلکہ جلدی آنے کی اطلاع دی۔ اور اسی طرح مکاشفہ کی کتاب کے آخر میں یعنی 22ویں باب میں انہوں نے اپنے آنے کے بارے میں 3 دفعہ یاد دلایا، مثلاً 7ویں آیت میں، اور دیکھ میں جلد آنے والا ہوں، اور مبارک ہے وہ جو اس کتاب کی نبوت کی باتوں پر عمل کرتا ہے۔ اور پھر 12ویں آیت میں لکھا ہے کہ دیکھ میں جلد آنے والا ہوں، اور ہر ایک کے کام کے موافق دینے کے لیے اجر میرے پاس ہے۔ اور پھر 20ویں آیت میں کہ جو ان باتوں کی گواہی دیتا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ بے شک میں جلد آنے والا ہوں۔ اور ان سب آیات میں خداوند یسوع مسیح نے سب مقدسوں کو اپنے آنے اور جلد آنے کی اطلاع دی ہے، اور 7 کتاب مقدس کی باتوں پر عمل کرنے کے لیے بھی کہا ہے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح اجر بھی ساتھ لائیں گے، جس کا تفصیلی ذکر آگے کیا جائے گا۔ اور لوکا کی انجیل اس کا 17واں باب اور اس کی 23ویں آیت اور 30ویں آیت میں خداوند یسوع مسیح نے اپنے دوبارہ واپس آنے کی اطلاع دی، اور وہاں پر لکھا ہے کیونکہ جیسے بجلی آسمان کی ایک طرف سے کود کر دوسری طرف چمکتی ہے، ویسے ہی ابن آدم اپنے دن میں ظاہر ہوگا۔ دوستو، خداوند یسوع مسیح کے دن کو دا ڈے آف دا لارڈ بھی کہا جاتا ہے، اور اس کے متعلق ہمارے چینل پر آپ کو بہت سی ویڈیوز دیکھنے کو ملیں گی، اور ڈے آف دا لارڈ کی ان ویڈیوز کو میں آپ کو ضرور ریکمینڈ کروں گا کہ اگر آپ سیکنڈ کمنگ کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر دا ڈے آف لارڈ کے ٹائٹل کی ویڈیوز کو ضرور دیکھیے گا۔ دوستو، آگے بڑھیں گے اور 30ویں آیت کو دیکھیں گے کہ جس دن لوط سدوم سے نکلا، آگ اور گندک نے آسمان سے برس کر سب کو ہلاک کر دیا، اور ابن آدم کے ظاہر ہونے کے دن بھی ایسا ہی ہوگا۔ اور دوستو، ان سب آیات میں خداوند یسوع مسیح نے خود اپنی زبان مبارک سے فرمایا اور اپنی دوسری آمد ثانی کے بارے میں بتایا اور ہمیں اطلاع دی۔ اور 23ویں آیت میں اپنی آمد کو بجلی کے کوندنے اور اچانک تیز روشنی ہونے سے تشبیہ دی، اور 30ویں آیت میں ایمان نہ لانے والی دنیا کو آگ اور گندک سے ہلاک کرنے کی بھی اطلاع دی۔ اور دوستو، اس سب کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ جن آیات میں خداوند یسوع مسیح نے اپنی آمد ثانی کی اطلاع دی یعنی اس کی خبر خود دی، ان میں تیز روشنی، آگ اور گندک اور بادلوں کا ذکر آتا ہے، اور سب کے کاموں کے مطابق بدلہ دے گا اور اجر دینے کا ذکر بھی ہے، اور قدرت اور جلال اور فرشتوں کا ذکر بھی کیا گیا ہے، اور تیار رہنے اور عمل کرنے اور نعمتیں اور تاج تھامے رہنے کی ہدایت بھی دی ہے۔ اور دوستو، یہ سب باتیں کرنا مسیحوں کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ اور دوستو، سب سے اہم بات تو یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح اپنے فیوچر کے پروگرام کے بارے میں اپنی گواہی دیتے ہیں، اور فریسیوں نے جب یوحنا کی انجیل اس کے 8ویں باب اور اس کی 13ویں آیت میں اعتراض کیا کہ تو اپنی گواہی آپ دیتا ہے، تیری گواہی سچی نہیں، اور یسوع مسیح نے انہیں جواب میں کہا کہ اگرچہ میں اپنی گواہی آپ دیتا ہوں تو بھی میری گواہی سچی ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایک تو میں اپنی گواہی خود دیتا ہوں، اور ایک باپ جس نے مجھے بھیجا میری گواہی دیتا ہے، جس کے بارے میں یوحنا کی انجیل اس کا 8واں باب اور اس کی 18ویں آیت میں لکھا ہے۔ اور دوستو، ہم کسی بھی طریقے سے خداوند یسوع مسیح کی اس اپنی گواہی کو بالکل بھی رد نہیں کر سکتے، بلکہ خداوند یسوع مسیح کی وہ سب گواہیاں جو خداوند یسوع مسیح کے دکھ اٹھانے اور ان کے قتل ہونے کے بارے اور ان کے مردوں میں سے جی اٹھنے کے بارے میں ہیں، وہ سب بالکل صحیح ثابت ہوئی، اور اسی لیے یہ بھی گواہی بالکل سچی ہے، اور یہ گواہی اپنے وقت پر ضرور پوری ہوگی، اور ہمیں اس کے پورے ہونے کا
پورا یقین ہے کہ جو کچھ خداوند یسوع مسیح نے اپنی دوسری آمد ثانی کے بارے میں اپنی زبان مبارک سے بتایا وہ سب ضرور پورا ہوگا اور بہت جلد پورا ہوگا۔ اور دوستو، جس طرح کے آج دنیا میں حالات ہیں ان کو دیکھ کر ہم جان سکتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح بہت جلد آئیں گے اور اپنے منہ کی ان سب باتوں کو اور اپنے سب وعدوں کو بہت جلد پورا کریں گے۔ دوستو، آئیے اب خداوند کے پاک کلام میں سے فرشتوں کی گواہی کو دیکھتے ہیں کہ فرشتے خداوند یسوع مسیح کے دوبارہ واپس آنے کے بارے میں ہمیں کیا بتاتے ہیں۔